औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिकमत क्या है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका क्या है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे समझाते थे, कैसे पढ़ाते थे, कैसे सहाबा सबको तैयार करते थे? ये सूरह जुमा की आयत नंबर 1 और 2 में और सूरह बकरा की आयत नंबर 129 में बताया गया है। तो आइए हम जानते हैं और इसको समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द। 4 नाम आएंगे अभी। अल मलिक, अल कुद्दूस, अल अज़ीज़, अल हकीम। ये 4 नाम आयत नंबर 1 में है और इन चारों का कनेक्शन आयत नंबर 2 में है। कितनी खूबसूरती से अल्लाह ताला किसी आयत को पेश करते हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कर रहे हैं, देखिए। हुवल्लज़ी बाअस फ़िल उम्मीयीना। उम्मीयीना कौन है? अनपढ़ कौन था? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन अनपढ़ होने के बावजूद भी अल्लाह ताला उनको कैसे सिखाए और कितना बेहतरीन तरीके से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ा रहे हैं, ये आप देखिए। रसूलन मिनहुम, रसूल अल्लाह ताला के तरफ से, अल्लाह ताला के तरफ से। अब यहाँ पर एक बैकग्राउंड सेट कर लीजिए कि एक दरबार है, एक ऐसा राजा है जो सारे राजाओं का राजा है और उसके दरबार में सारे इंसान हैं। अब सारे इंसान जब हैं तो वहाँ का माहौल कैसा होगा? क्या राजा के सामने कोई ऊंची आवाज़ में बोल सकता है? कोई गुस्सा कर सकता है? कोई लड़ सकता है? कोई चिल्ला सकता है? कोई चोरी कर सकता है? कोई दूसरी तरह का बुरा काम कर सकता है? नहीं ना। तो ये एक बैकग्राउंड सेट कर लीजिए। और सहाबा सब भी इसी तरह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सीखते। क्यों? क्योंकि वो नबी से नहीं सीख रहे हैं, वो अच्छी तरह से जानते हैं ये बात अल्लाह की है, अल्लाह उनसे बात कर रहा है। तो इसी तरह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते हैं? सबसे पहले यतलु अलैहिम आयातिही। ये आयत किसकी आयत पढ़ के सुना रहे अल्लाह ताला? किसकी बात है? इस चीज़ को अगर हम समझ जाएं, ये बात अल्लाह की है, सारे कायनात के मालिक की। अल मलिक यहाँ पर नाम दिया गया आयत नंबर 1 में। अल मलिक, अल मलिक की आयत है। देखिए किस तरह से जुड़ता है। उसके बाद वयुज़क्किहिम, और पाक करने वाला कौन है? अल कुद्दूस। तो दूसरा जो नाम अल्लाह ताला का इसमें आता है अल कुद्दूस। तो अब देखिए, इससे आगे बढ़ने से पहले हम देखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह से पढ़ाते हैं और कैसे हम हिकमत तक पहुंचते हैं। सबसे पहले क्या है ना, कुरान जो है, कुरान की बुनियाद है इंसाफ को कायम करना और समाज को बेहतर बनाना और किसी का हक नहीं मारना, किसी का हक नहीं मारना। समाज को बेहतर बनाना, इंसाफ को कायम करना, ये कुरान की बुनियाद है। और हमारी ज़िंदगी को 2 हिस्से में बांट दिया गया है। एक है लिल्लाही, अल्लाह के लिए। इन्न सलाती नुसूकी व महयाई व माती लिल्लाही रब्बिल आलमीन। हमारी ज़िंदगी 2 हिस्सों में बांट दी गई। और दूसरा क्या है? कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरजत लिन्नास, लिन्नास। समझ लीजिए कि एक मैनेजर चुना गया, एक खैर उम्मत चुनी गई। किस लिए? लोगों के लिए। किसके शर्त पे? अल्लाह की शर्तों पे। अल्लाह की बात मानते हुए हमें लोगों को फ़ायदा पहुंचाना है। तो अब क्या हो रहा है यहाँ पर, और हदीस में आता है कि सबसे ज़्यादा फ़ायदा जो पहुंचाता है लोगों को, अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा प्यारा वही होता है। उस हिसाब से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाए लोगों को, हर मामले में, हर फील्ड में। तो अब देखते हैं यतलु अलैहिम आयातिही। जब हम कुरान पढ़ते हैं और बार बार कुरान पढ़ते हैं तो कुरान को समझना बहुत ज़रूरी है। और समझ के जब हम पढ़ते हैं तो अल्लाह की आयतें हमारे दिल को बार बार स्ट्राइक करती है, बार बार हिट करती है। हमारे दिल में एक होल है, उस होल को सिर्फ अल्लाह की आयतें, अल्लाह की बातें भर सकती हैं और इसी से हमारा दिल पाक हो सकता है। नहीं तो क्या होता है, जब उस होल में म्यूज़िक, मूवीज़, गाना, फिल्म, बुराइयाँ, ये सब चीज़ भरी होती है तो अल्लाह की आयतों का जगह नहीं होता उस जगह में। तो इसलिए वो बात असर नहीं करता। तो बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है? यतलु अलैहिम आयाती। सबसे पहले ये समझ लेना है कि हमको ये बात बोल कौन रहा है, उसकी अहमियत। अल्लाह ताला कहते हैं कुरान में कि मेरे बंदे, ये जो इंसान है, ये अल्लाह का कदर नहीं करते हैं जैसा उसका कदर करना चाहिए। तो अभी सबसे पहले तो हम अगर ये महसूस नहीं कर पाए कि ये अल मलिक की बात है और अल मलिक के सामने हम हैं, अल मलिक के निगरानी में हम हैं, तब तक हम इस बात को समझ नहीं सकते। और इसलिए गुस्सा, जलन, हसद, लालच, जितनी भी बुराइयां हैं वो हमारे अंदर
जब हम अल मलिक के सामने होंगे तो ये सारी चीज़ भाग जाएगी, क्योंकि अल्लाह ताला हमारे दिल का भेद भी जानता है। ये चीज़ सबसे पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्लियर करते हैं, और यही चीज़ कुरान में बार बार, कुरान में अहकाम सिर्फ रूल्स रेगुलेशंस लॉ कानून शरिया सिर्फ 10% है, लेकिन 90% कुरान बात करता है इंसानी ताल्लुकात का, कैसे लोगों के साथ बेहतर पेश आना है, कैसे लोगों का ख्याल रखना है, कैसे समाज को बेहतर बनाना है, कैसे अपने आप को बेहतर बनाना है। और उसकी शुरुआत ही करता है, सबसे पहला एग्जाम्पल जो है वो तकवा से, सूरह बकरा में आयत नंबर 2 में। तकवा से जो बेसिक रिक्वायरमेंट है इंसानियत का, हदीस में आता है कि लोगों को खाना खिलाओ और सलाम को आम करो। इसका मतलब क्या है? इंसान की बेसिक रिक्वायरमेंट को पूरा करना, रोटी कपड़ा मकान। जब उसके पेट में खाना ही नहीं होगा, वो भूखा होगा, तो उसको दीन की बात भी समझ में नहीं आएगी। इसीलिए पहले लोगों का ख्याल रखना, एक ऐसा उम्मत बनाना, ऐसे लोगों को जमा करना जो लोगों का ख्याल रख सके, लिन्नास का हक अदा कर सके, लोगों के हुकूक अदा कर सके। जब ये करेंगे, ऐसा करेंगे, और हर इंसान को ये बेसिक समझ दे दी गई है। क्या बेसिक समझ है? कि अच्छाई और बुराई क्या है। कौन नहीं जानता कि चोरी करना बुरा है? कौन नहीं जानता कि झूठ बोलना बुरा है? ये सब जानते हैं, लेकिन जब तक इस चीज़ को अपने आप से दूर नहीं करेंगे, कुरान भी बार बार जोर देता है, तब तक हम युज़क्किहिम, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाक करते अपने सहाबा सबको, ये नहीं आ सकता, हमारा दिल पाक नहीं हो सकता। तो अब पाक करने के लिए क्या है? मिसाल के तौर पे कुरान किस तरह से काम करता और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह से काम करते। देखिए सूरह बकरा में आयत नंबर 219 में, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में शुरुआत में गए, तभी ये आयत उतरी 219, जिसमें बताया गया कि जुआ और शराब बड़ा गुनाह है, लेकिन इसमें कुछ फ़ायदे भी हैं। तो सहाबा सब ये समझ गए कि इसमें गुनाह है, लेकिन अभी शराब पीना बंद नहीं किए। अब इनके दिल में ये समझ आने लगा कि इसमें कुछ बुराई है, शराब और जुआ में। शुरुआत पहले इस तरह से हल्का से किया गया, उसके बाद क्या है? हाँ, तो कैसे पाक होगा? इसके लिए सबसे पहले देखिए 3 हिस्सों में आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा बताते हैं, आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा बताती हैं कि 3 हिस्सों में कुरान की आयतें उतरी। सबसे पहला शुरुआत में मदीना में, फिर बीच में, फिर 22वें साल में सूरह माइदा में। लेकिन इस दौरान में सहाबा सबको ये समझ में आ गया कि शराब और जुआ ख़राब चीज़ है, इसमें गुनाह है। तो धीरे धीरे उनको समझ में आने लगा। और फिर जब सूरह निसा की आयत नंबर 43 में ये बात उतरी कि नशे के हालत में नमाज के पास मत जाओ, सलाह के पास मत जाओ, नशे के हालत में अल्लाह से रिश्ता कायम नहीं हो सकता, सोच समझ इंसान का कमज़ोर हो जाता है। तो अब यहाँ पर देखिए, इस दौरान सहाबा साहब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब बोलने लगे कि क्यों नहीं शराब और जुआ बंद हो जाए, इसके ऊपर आयत उतर जाए। तो अल्लाह ताला 22वें साल में सूरह माइदा में आयत नंबर 90 में ये आयत उतारते हैं, और उतार के बताते हैं कि शराब और जुआ शैतान का काम है, इससे बचो। तो यहाँ देखिए कि कानून आने से पहले क्या हो गया? सहाबा सब कानून आने से पहले ही अपने आप को सुधारने लगे। मिसाल के तौर पे एक और मिसाल देना चाहेंगे कि एक औरत और एक मर्द नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौरान में उनसे ज़िना हो जाता है, उनसे कुछ बेहाई का काम हो जाता है, तो वो लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास खुद पहुंच जाते हैं हद लागू करने के लिए। क्यों? क्योंकि हम किस जगह में हैं, हम किसके दरबार में हैं? अल्लाह के दरबार में। वो देख रहा है, सब जान रहा है। तो ये लोग अच्छी तरह से समझते हैं कि अगर इससे पहले कि हम मर जाएं और अल्लाह के पास जाएं, अल्लाह हमको पकड़े, उससे पहले हम अपनी गलती खुद मान लेते हैं। तो ये अपनी गलती खुद मान लेते हैं, अपने ऊपर हद लागू कर देना चाहते हैं। किस लिए? क्योंकि अल्लाह तो सब कुछ जान ही रहा है, इसीलिए गलती मान लेने में ही बेहतरी है। और यही चीज़ उनके अंदर जहन में बैठ जाता है। इस तरह की बातें आपको बहुत सारी मिलेंगी। तो इस तरह से दिल पाक होता है। यही होता है वयुज़क्किहिम, किसके ज़रिए? अल-कुद्दूस के ज़रिए। देखिए आयत 1 और 2 में किस तरह से सिमेट्री काम करता है। और उसके बाद क्या है? वयुअल्लिमुहुल किताब, कि अल्लाह ताला अल अज़ीज़, आयत नंबर 1 में क्या है? अल अज़ीज़ नाम आया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किताब सिखाते, मतलब कानून, लॉ, शरिया, ये सिखाते।
اور عزیز، العزیز کس کو بولتے ہیں؟ عزیز ہی نہیں، العزیز، جو سارے چیزوں پہ اتھارٹی رکھتا ہے، ہر شے پہ قادر ہے، تو وہی قانون بناتا ہے۔ اب قانون کا فائدہ تب ہوگا جب ہمارا دل پاک ہو چکا ہوگا، جیسے میں نے کچھ مثال پیش کی ہے۔ اور مثال کے طور پہ جیسے ایک مسجد میں ایک صحابہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ سیکھنے آتے، اب بات کرتے کرتے ان کو پیشاب لگ جاتا تو وہ مسجد میں کنارے پیشاب کر دیتے، انجانے میں، کوئی جان بوجھ کے نہیں، کیونکہ ان کا علم نہیں ہوتا، ان کو سمجھ نہیں ہوتا اس تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سب کو روکتے، کچھ صحابہ غصہ ہو رہے تھے تو اس کو روکتے اور بولتے کہ اس کو پیشاب کر لینے دو، اور جب وہ پیشاب کر لیتا تب اس کو بلاتے اور سمجھاتے بڑے پیار سے کہ بیسک انسانیت جو ہے نا وہ کور ہونا چاہیے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دوران بھی دکھاتے، ظاہر کرتے، بڑی پیار سے سمجھاتے کہ یہ پیشاب کرنے کی جگہ نہیں ہے، پیشاب کرنے کی جگہ کون سی ہوتی ہے اسے سمجھاتے، اور جب وہ سیکھتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تو جا کے اور دوسرے لوگوں کو بھی سکھاتا اور اسلام کی دعوت دیتا ہے، اللہ کی طرف جھکنے کی، اللہ سے رشتہ قائم کرنے کی دعوت دیتا ہے۔ تو یہ کیسے ہوا؟ یہ تبھی نہ ہوا جب ہم بیسک ریکوائرمنٹ جو ہے انسانیت کو سمجھے۔ ایک انسان دوسرے انسان کی ضرورت کو جب پورا کرتا ہے، آج کل ہو کیا رہا ہے، موٹی موٹی کتابیں پڑھ لے رہے ہیں، عالم بن جا رہے، فاضل بن جا رہے، مفتی بن جا رہے، چاہے جو بھی ڈگری لے لے، لیکن بنیاد بیسک چیز جو بیسک ریکوائرمنٹ ہے، اپنے پڑوسی کا خیال رکھنا، انسانیت کا خیال رکھنا، لوگوں کا مدد کرنا، لوگوں کو کھانا کھلانا، امیر غریب میں فرق نہ کرنا، یہ سب چیز بیسک چیز ہے جو اچھی طرح سے انسان سمجھتا ہے۔ اس چیزوں میں یہ پڑھے لکھے لوگ بھی برباد ہو گئے، وہ لوگوں کا حقوق ادا نہیں کر پا رہے۔ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے بنیادی تعلیم حاصل نہیں کی۔ بنیادی تعلیم حاصل نہیں کرنے کی وجہ سے کیا ہوا؟ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے، انہوں نے علم تو بہت حاصل کیا لیکن ان کا عمل، کیونکہ ان کا دل پاک نہیں ہوا، تو دل پاک نہیں ہونے کی وجہ سے وہ لوگ قانون کو بھی نہیں مانتے، ان لوگ قانون کا حساب، شریعت وغیرہ یہ سب چیز پہ صحیح سے چل نہیں پاتے، وہ لوگ حرام حلال یہی سب چیز میں پھنس کے رہ گئے، انسانی حقوق یہ سب کیا چیز ہے ان سے وہ کوسوں دور ہو گئے۔ تو یہ کہیں نہ کہیں لگ بھگ ہر مسلمان کا حال نہیں ہوا جا رہا، بہت مسلمانوں کے ساتھ یہ ہو رہا، بہت مسلمان بہت اچھے ہیں جو لوگوں کا حقوق پہچانتے ہیں، جن کا دل پاک ہے اور وہ ان سب چیزوں میں نہیں پھنسے ہوئے ہیں۔ تو وہی چیز بتایا جا رہا ہے کہ جیسے یہ سب بتایا گیا کہ مثال کے طور پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے علاج کرتے لوگوں کا، کوئی صحابہ آتے ان سے پوچھتے کہ ایک بات بتائیے جس سے ہم جنت چل جائے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بولتے کہ غصہ مت کرو، وہ پھر پوچھتے نہیں پھر ہم کو ایک بات بتائیے جس سے ہم جنت چل جائے، تو پھر بول غصہ مت کرو، غصہ مت کرو۔ تو اس کے اندر کیا بیماری تھی؟ اس کے اندر غصے کی بیماری تھی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے غصہ کا علاج کیا، مطلب روحانی علاج۔ ڈاکٹر کو بھی حکیم کہتے ہیں، کیوں کہتے ہیں آگے پتہ چلے گا، کیونکہ بنیادی طور پہ سب سے پہلے ہمیں مقصد سمجھنا ہے۔ اسلام کا مقصد کیا ہے؟ اللہ کی بات ماننا اور لوگوں کی خدمت کرنا، لوگوں کے لیے زندگی کو بتانا، اپنے گھر والے، اپنے لیے، لوگوں کے لیے زندگی کو بتانا، یہ اسلام کا مقصد ہے۔ اسی طرح سے ڈاکٹر کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ ڈاکٹر لوگوں کا سیوا کرنا، خدمت کرنا، اس کی علاج کرنے کے لیے سب سے پہلے اس سکھایا جاتا ہے، ان سے قسم لیا جاتا ہے۔ اس کے بعد جا کے 5 سال وہ پڑھائی کرتے، اس کے بعد جا کے 2 سال وہ انٹرنشپ کرتے، اس کے بعد 2 سال پریکٹس کرتے، 9 سال کرنے کے بعد وہ فیلڈ میں اترتے اور لوگوں کا علاج کرتے۔ تو ہم کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ایک ڈاکٹر جب مقصد کو سمجھ گیا تب جا کے وہ اپنے کام کو انجام دے سکتا ہے۔ اسی طرح سے جب تک کوئی بھی اسلام قبول کرتا ہے، اللہ کے آگے جھکتا ہے، اللہ سے اپنا رشتہ بناتا ہے، جب تک یہ نہیں سمجھ جائے گا کہ الملک کے سامنے وہ ہے اور الملک کے سامنے اس کو کیسے برتاؤ کرنا چاہیے، تب تک وہ آگے اپنے دل کو پاک نہیں کر پائے گا۔ یزکہم، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتاتے ہیں، اس کے بعد کتاب سکھاتے ہیں۔ علم ابھی تک نام نہیں آیا ہے، یہاں پر کتاب سکھاتا ہے، اور اس کتاب کے اندر ہی دیکھیے گا قانون شریعہ ہے لیکن علم نہیں ہے۔ اس کے بعد سب سے آخر میں کیا ہے؟ والحکمہ، اور حکمت سکھاتے ہیں۔ تو آپ دیکھیے ہم کو سمجھ میں آ رہا ہوگا کہ حکمت کیا ہے۔ تو اس سے ہم کو صاف صاف پتہ چل رہا ہے، جب اسٹیپ بائی اسٹیپ جب ہم اللہ کو پہچان جاتے ہیں، اللہ کی موجودگی کو پہچان جاتے ہیں اور اس کے سامنے اپنے آپ کو محسوس کر کے اپنے دل کو پاک کرتے ہیں، ایک مسلمان بھائی اپنے مسلمان بھائی سے نہیں لڑتا ہے، اس کو گالی نہیں دیتا ہے، لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتا ہے،
اپنے پڑوسی کے ساتھ اچھا اخلاق رکھتا ہے، اپنے اخلاق اپنے کردار کو بہت بہتر کرتا ہے، اور قرآن ہم جب پڑھتے ہیں بار بار وہ ہمارے اس ہول کو ہٹ کرتا ہے، اس کو بھرنے کی کوشش کرتا ہے. تو یہ تبھی ہوگا جب ہم قرآن کو سمجھیں گے اور اس کو سمجھ کے اپنی زندگی میں اتاریں گے، تب جا کے یہ سب کام ہوگا. اور اسی لیے جب تک ہم یہ سب نہیں کریں گے تب تک ہم حکمت نہیں آزما سکتے، اپنے لائف میں حکمت نہیں لا سکتے. جیسے میں نے بتایا، عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی کہ اگر شراب کی آیتیں ایک بار میں اتر جاتا، اگر ایک بار میں ساری آیتیں اتر جاتی تو ہم کبھی شراب نہیں چھوڑتے. تو قانون کا فائدہ ہی نہیں ہے جب تک دل پاک نہیں ہوگا. اسی لیے دل کا پاک ہونا زیادہ ضروری ہے، تب جا کے ہم حکمت تک پہنچ پاتے ہیں. تو یہی چیز ہم کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سکھا رہے ہیں. اور بہت لوگ قرآن سے فائدہ کیوں نہیں اٹھا پاتے؟ قرآن بھی اس بارے میں بتاتا ہے کہ قرآن تو ہدی للناس، ہدایت ہے سارے لوگوں کے لیے. اللہ تعالیٰ تو ہدایت دے رہا ہے سب لوگوں کو، لیکن اس پہ چل کون رہا ہے؟ ہدی للمتقین، یہ تو تقویٰ ہے. یہ شروعات سے ہی قرآن بتا رہا ہے کہ یہی تم کو حکمت تک لے جائے گا، یہی تم کو بیسک انسانیت سمجھائے گا، یہی تمہاری انسانیت کا شروعات ہے. اور اللہ سے ملنے کا مطلب اللہ سارا کائنات کا سب سے بہتر، تو اس بہتر کے ساتھ، بہترین کے ساتھ رہنے کے لیے ہم کو بھی بہتر بننا پڑے گا. اسی لیے اللہ تعالیٰ ہم کو سکھا رہا ہے اور ہماری ساری برائیوں کو دور کر رہا ہے، جیسے غصہ، نفرت، جلن، حسد، سستی، غفلہ، بد کردار. یہ ساری چیزوں کا علاج قرآن جب کرتا ہے تب ہمارا دل پاک ہوتا ہے، اور ہم قانون کو فالو کرنے کے لیے، قانون کے آنے سے پہلے ہی قانون کو فالو کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. لیکن کون لوگ فائدہ نہیں اٹھا پاتے ہیں؟ جو لوگ ہدی للمتقین، تقویٰ والے نہیں ہوتے ہیں. تقویٰ کیا ہے؟ صحیح اور غلط میں فرق کر کے صحیح پر چلنا. اور یہ بیسک چیز ہے جو انسان کو سکھایا گیا ہے. تو بہت لوگ کیا ہے، قرآن پڑھتے ہیں لیکن عربی میں پڑھتے ہیں، سمجھتے نہیں، طوطا بن گئے. انسان اللہ تعالیٰ نے بنایا، وہ جانور بن کے رہ گئے. ایک طوطا بھی قرآن پڑھ لیتا ہے، طوطا بھی قرآن رٹ لیتا ہے، لیکن انسان قرآن سے فائدہ کیسے اٹھائے گا جب تک وہ سمجھے گا ہی نہیں؟ اور کچھ عالموں نے کیا کر دیا، اللہ تعالیٰ اسی لیے قرآن میں حدیث میں بتاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان عالموں کے ساتھ بہت سخت ہوگا، کیونکہ انہوں نے بہت لوگوں کو اللہ سے دور کرنے میں شیطان کی مدد کی ہے. وہ کیسے؟ انہوں نے کہا کہ قرآن سب کے لیے نہیں ہے، قرآن سب کوئی نہیں سمجھ سکتا، یہ عالم طبقہ سمجھ سکتا. اس طرح سے کیا ہوا، لوگ قرآن سے دور ہوتے گئے، پھر وہ عربی میں پڑھتے رہ گئے. پھر وہ دیکھے کہ بہت اختلاف بڑھ گیا، اختلاف بڑھنے وہ سوچے کہ یہ فرقہ وہ فرقہ، یہ اس سے اچھا چھوڑو، ہٹا، اس سب میں کون پڑھے گا، ہم اپنا انسانیت کا زندگی جیتے ہیں. وہ قرآن چھوڑ دیتے ہیں، قرآن سمجھنا چھوڑ دیتے ہیں، قرآن میں غور فکر کرنا چھوڑ دیتے ہیں. یہ دوسرا پہلو ہے کہ قرآن میں غور فکر کرنا بہت ضروری ہے. اسی لیے ہم کو یہ دیکھنا ضروری ہے کہ ہم قرآن پڑھ رہے ہیں، اس کو سمجھ رہے ہیں، اس میں غور فکر کر رہے ہیں، اور اس کے بعد جا کے جن جن بیماریوں کو قرآن دکھا رہا ہے، جھوٹ، حسد، منافق، نفاق کا بیماری کس کس طریقے سے دکھا رہا ہے، اور وہ کہاں کہاں ہے، کہیں وہ سب چیز ہمارے اندر تو نہیں ہے، ان سب چیزوں کو دور کرنا. جب تک ہم یہ نہیں کریں گے، اس بیماری کو ڈائگنوس نہیں کریں گے. کب ڈائگنوس کریں گے؟ جب تک ہم یہ بیماری کو دیکھیں گے نہیں، سمجھیں گے نہیں کہ یہ بیماری ہمارے اندر ہے کہ نہیں. سب سے بڑا پرابلم کیا ہوتا ہے، کچھ بھی بیماری کے بارے میں، کوئی بھی برائی کے بارے میں قرآن اگر بتاتا ہے تو ہم دوسروں میں دیکھنا شروع کر دیتے ہیں، ارے وہ منافق ہے، وہ کافر ہے، تو وہ یہ ہے، تو وہ ہے. جبکہ قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ قرآن کبھی کسی کافر کا نام نہیں لے رہا ہے، قرآن کبھی کسی کو منافق نہیں کر رہا. یہ اللہ کی سنت ہے. لیکن ہم یہ کرنے لگتے ہیں، ہمیں اپنے اندر میں اللہ تعالیٰ بول رہا ہے کہ تم اپنی برائی کو دور کرو. یہ تمہارے لیے، ہر ایک انسان کے لیے ہے. اپنی برائی کو دور کرو. جب ہم اپنی برائی کو دور کرتے ہیں، اب بیماری کو پتہ چل جانے کے بعد اس کا علاج کرتے ہیں. جیسے ڈاکٹر، جس کو میں نے کہا تھا نا کہ حکیم کہتے ہیں، حکیم کیا کرتا ہے؟ جیسے میں نے بتایا کہ وہ 9 سال بتاتا ہے، اس کے بعد سارا پریکٹس کرنا، وہ سب کرنے کے بعد وہ بڑی حکمت کے ساتھ لوگوں کا علاج، ہر بیماری کا الگ سے طریقے سے علاج کرتا ہے، ہر پیشنٹ کا الگ طریقے سے علاج کرتا ہے. اسی طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے. اسی طرح سے ہم مسلمانوں کو کرنا ہے، لوگوں کا روحانی علاج. تب جا کے یہ سب چیز ہوگا. یہ 4 سٹیپ جب ہم اپنائیں گے اور سورہ جمعہ کی ان آیتوں کو اچھی طرح سے سمجھیں گے، تب جا کے ہم فائدہ اٹھا پائیں گے. فی الحال کے لیے السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ.